दिन लेने गए थे उसी दिन हुआ था। अच्छा, मतलब घर जब FIA वाले गए थे तो उसमें तोड़ फोड़ भी तशद्दुद भी जी जी, झूठ बोला उन्होंने, कहा हम सायन से आपने लड़ाई की है तो इसीलिए हम आपको पकड़ने आए। मैंने कहा मुझे पकड़े, मेरी बेटी को क्यों पकड़ रहे हैं? तो इसको मारने लगे, मुझे भी कह रहे बोलो मत, बोलो मत, बोलना नहीं है, मीडिया वाले आ जाएंगे, जल्दी इसको उठाओ। ज़्यादा प्रेशर इनको मीडिया का डर था कि यहाँ मीडिया ना आए, तो दूसरे पुलिस वाले कह रहे थे अगर मीडिया आ गया तो बच्ची नहीं उठा सकेंगे हम। तो इसलिए फिर इन्होंने 2 मिनट 3 मिनट के अंदर अंदर मेरी बच्ची को उठाया और हमें तो 30-40 बंदे थे, सब ने मार पीट अच्छी तरीके मारते रहे और घसीटते रहे कि हम जल्दी से मीडिया से पहले भाग जाएं। ये तो मीडिया वालों का एहसान है, इन्होंने शोर मचाया, हमने CCTV कैमरा में इनकी FIA वालों की तस्वीरें बना ली। वो तस्वीरें आई तो इन्होंने मेरी बच्ची को आज ओपन किया है, इधर अदालत में लेकर आए। नहीं तो ये अगवाई ये कर चुके थे और मेरी बेटी को इन्होंने देना ही नहीं था। ये सब मीडिया की मेहरबानी है, उन्होंने तस्वीरें दिखाई FIA वालों की तो वो मजबूर हो गए कि अब हमारी तस्वीरें आ गई हैं तो बच्ची तो हमारे पास है, तो इसीलिए उन्होंने फिर ये अदालत में लेकर आए। बाकी हमारा कोई कसूर नहीं है, हाँ मेरे बेटे पे तशद्दुद हुआ है, वो भी हम अदालत में प्रूफ देंगे। तो पोस्टमार्टम क्यों रोक रही हैं? पोस्टमार्टम करवाती ना, क्यों रोक रही हैं? ये प्रॉपर्टी के पीछे सारा कुछ कर रही हैं, लेकिन हमारा अल्लाह हमारे साथ है, हम हिम्मत नहीं हारेंगे, हमारे सर बहुत अच्छे हैं, इंशाल्लाह हमें अल्लाह कामयाबी दे। लास्ट डेट पे FIA के खिलाफ एप्लीकेशन मूव की थी जिसके अंदर ये लोधरा से दानिया शाह को जो है ना अगवा करके लाए थे। इन्होंने ना ट्रांजिट रिमांड लिया, ना होम डिपार्टमेंट पंजाब से परमिशन ली, उसके ऊपर भी जज साहब ने इनको शोकाज इशू किया हुआ था। तो आज ना FIA की IO पेश हुई है और ना उनकी तरफ से जो है ना शोकाज का रिप्लाई आया है, तो कोर्ट ने जो है उनको शोकाज रिपीट किया है। इसकी भी जो है ना 5 तारीख उन्होंने जो है ना कोर्ट ने मुकर्रर की है, जिसके अंदर उन्होंने चार्जशीट मंगवाई है कि फ़ाइनल चार्जशीट सबमिट करें जो है ना FIA वाले, और साथ में जो शोकाज हैं उसके रिप्लाई जो है जमा कराएं जो है ना। तो 5 जनवरी के लिए जो है ना ये मैटर भी जो है ना कोर्ट ने उसको एडजॉर्न किया है और 5 जनवरी को जो है ना FIA की रिपोर्ट भी आएगी और उसमें चालान का देखते हैं वो जमा कराते हैं या नहीं कराते जो ना। अभी आज जो दानिया साहिबा की जो के वकील हैं उन्होंने कोर्ट से टाइम मांगा है और उन्होंने कहा कि मैं जो है ना 5 तारीख का उन्होंने टाइम मांगा आर्गूमेंट्स के लिए। हम तो रेडी थे और प्रोसिक्यूटर भी FIA के मौजूद थे और हम उसको आर्ग्यू करने के लिए तैयार थे। आज इत्तेफाक से जो ये चूँकि डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज के पास ये केस था और वो छुट्टी पर थे, तो लिंक जज जो हैं समीना गौरी साहबा के पास ही पेश हुआ था, लेकिन चलने से पहले ही उन्होंने इसमें तारीख मांग ली है और कोर्ट ने इसमें तारीख दे दी है, क्योंकि अभी एक बड़े क्रूशल मराइल में ये दाखिल हो रहा है केस और इसमें जो एविडेंसेस हैं वो भी सारी इकट्ठी कर ली हैं FIA ने और हम भी उनके साथ इस पर वर्किंग कर रहे हैं कि जो चीज़ें बनी हैं, और अल्लाह का शुक्र है कि हमें यकीन है कि वो अपने अंजाम को पहुंचेंगे। जो लोग भी जिन्होंने ये किया है अगर वो बेगुनाह हैं तो वो रिलीज़ हो जाएंगे, लेकिन यह है कि हमें ये लगता है कि जो केस के अंदर हमारे पास एविडेंसेस बहुत हैं और इसको हम लोग एक टेस्ट के मिसाली केस बनाएंगे ताकि लोग किसी की इस तरह जो है ना वो जो देखें, इसमें सिर्फ बेइज्जती नहीं हुई, इसमें एक बहुत ही एक ऐसे एक्टिव आदमी की जो नोन था पूरे कंट्री में, MNA था, सो ही डाइड बिकॉज ऑफ द डिप्रेशन। और डिप्रेशन का कोई पोस्टमार्टम के ज़रिए पता नहीं चलता कि डिप्रेशन हुआ है या नहीं, किसी को वो पोस्टमार्टम नहीं बता सकता। तो हम अगर यहाँ इस्टेब्लिश कर लेते हैं तो फिर हमें यकीन है कि इंशाल्लाह हम आगे जो केस है उसको बढ़ाने में भी अगर उनकी फैमिली राज़ी होगी तो फिर उसको हम कुछ कर सकेंगे। और जहाँ तक रहा कि प्रॉपर्टीज़ के इश्यूज़ हैं, हमें अभी तक कोई उसकी इंफॉर्मेशन नहीं मिली है फैमिली को कि क्या प्रॉपर्टीज़ हैं। हम तो इन्हीं से पूछेंगे कि भाई इन्होंने कहा है कि भाई इतने करोड़ों की प्रॉपर्टी है, तो ये कम से कम हमें गाइड करें। वो आमिर ही की ऑडियोज़ हैं और बात यह है कि सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगी, मैं 2 दिन से बड़े तमाशे देख रही हूँ, मनगढ़ंत कहानियाँ सुन रही हूँ और ये देख रही हूँ कि अपनी मर्ज़ी से जो जी में आ रहा है वो खातून जो है इनकी वालदा वो फरमा रही है। तो पहली चीज़ तो ये कि ऐसे लोगों को वैसे भी जिन्होंने आमिर की इज़्ज़त का ख्याल नहीं किया, उनको इज़्ज़त का मतलब तो पता है ही नहीं। अभी हमारे लिए वो क्या सोचेंगी, ज़ाहिर है उनको अपनी बेटी को तो बचाना है, तो वो कुछ ना कुछ तो कहेंगी। तो कहानियाँ वो बना रही हैं, पर ये कहानियाँ आउट ऑफ कोर्ट तो चल जाती हैं, अंदर नहीं चलती। वो जितनी ज़बान यहाँ चलाती है ना उतनी ही जब वो वहाँ होती है, क्योंकि उनके पास देने के लिए कोई एविडेंस नहीं है। बार बार थ्रू आउट आमिर की डेथ से लेकर, बल्कि आमिर मैं कहूँगी खुला दायर करने से लेकर टिल नाउ
انہوں نے یہی کہا ہمارے پاس پروف ہے، ہم آڈیو دے دیں گے، ویڈیو دے دیں گے، یہ میسج ہے، وہ میسج ہے. کورٹ میں تب سے لے کے اب تک کوئی پروف، کوئی آڈیو، کوئی ویڈیو انہوں نے پیش نہیں کی، اس کیس سے لے کر اس کیس تک. تو یہاں پر چلانے کو تو کوئی بھی چلا سکتا ہے، ایلیگیشن لگانے کو 100 ایلیگیشن لگاتے. بیسک چیز کیا ہے، میں سمجھتی ہوں کہ دیر از نو کورٹ آؤٹ آف کورٹ. تو آپ کو جو کہنا ہے آپ کورٹ میں آئیے، جو ایلیگیشن لگانا ہے کورٹ میں ثابت کیجیے، آئیے، ہم جواب دینے کے لیے تیار ہیں. پر یہ طریقہ نہیں ہے کہ اتنے ڈیفیمیٹری ریمارکس آپ دے رہی ہیں، اتنے فالس ایلیگیشنز آپ لگا رہی ہیں مجھے، میرے بچوں کا، ہماری جس طرح انہوں نے عامر کی ڈگنیٹی کی کو تار کیا، عامر کی عزت کو تار کیا، ان کو رسوا کیا. اب یہ ہمارے پیچھے پڑ گئی ہیں، اب یہ ان کا شکار ہم ہیں. ان کی کہانی شروع ہوتی ہے پیسے سے لے کر پیسے تک. ہمارا معاملہ پیسہ نہیں ہے، جائیداد نہیں ہے، ماں باپ کا جو بھی کچھ ہوتا ہے وہ اولاد کا ہی ہوتا ہے. تو ایسی جنگیں کیا لڑنا؟ یہاں وہ بچے لڑ رہے ہیں اپنے باپ کی ڈگنیٹی کے لیے، ان کے آنر کے لیے. اور یہ صرف خالی عامر کے آنر کی بات نہیں ہے، وہ بچے بھی اس معاشرے کا حصہ ہیں. جب یہ ویڈیو ریلیز ہوئی تو ان کو بھی تکلیف ہوئی ہے، ان کو وہ بھی ہرٹ ہوئے ہیں. یہ ایک ایسی تکلیف ہے جو ساری زندگی وہ بھلا نہیں پائیں گے. اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ تو کورٹ میں ہم اگر آئے ہیں، میرے بچے اگر اپنے باپ کے لیے لڑ رہے ہیں، تو ان کو ایک پہلی چیز تو یہ کہ باپ سے بچے ملتے تھے یا نہیں. بچے کوئی سوشل میڈیا پہ پوسٹ کر کے نہیں جائیں گے کہ ابھی آج ہم بچوں باپ سے ملنے جا رہے ہیں، یا باپ اگر آئے گا تو وہ یہ نہیں کہے گا. کہیں بھی ایک اسٹیٹمنٹ بتا دیں جہاں پر عامر نے کبھی یہ کہا ہو کہ میرے بچے مجھ سے نہیں ملے. پہلی چیز ان کو ہم جواب دے نہیں ہیں. ان کا 4 مہینے کا تعلق اور ہمارا 18 سال کا تعلق، تو ہم ایسے لوگوں کو جواب دے نہیں ہیں جنہیں عزت کا مطلب ہی نہیں پتہ. یہ وہ لوگ ہیں جن کا کام عزتیں اچھالنا ہے. اور میں تو یہ بھی کہوں گی کہ عزت جو ہوتی ہے، تربیت عزت کرنی آنی ہوتی ہے، یہ سب تربیت کا حصہ ہوتی ہے. اور وفائیں جو ہوتی ہیں وہ خون میں ہوتی ہیں. تو میں ان کی جتنے بھی ایلیگیشنز ہیں، ایک تو ان کو رد کرتی ہوں اور ان کو وارن بھی کرتی ہوں کہ اس کے بعد اگر اب کوئی ڈیفیمیٹری ریمارکس انہوں نے میرے لیے یا میرے بچوں کے خلاف کیے، مجھ پر تھریٹننگ کی چیزوں کے الزام لگائے، مجھے قاتل بھی کہہ دیا، مجھے یہ بھی کہہ دیا کہ میں ان کو جان سے مارنے کی دھمکی دیتی ہوں. کب سے لے کے اب تک میں نے انہیں کراچی نہیں آنے دیا. میں اتنی پاورفل ہوں، میں یہ سب کچھ کر رہی ہوں. جائیں آپ لائیں، کورٹ پہ لائیں، میرے وہ دھمکی آمیز میسیجز لائیں، بتائیں نا. یہاں آپ لوگوں کے سامنے، میڈیا کے سامنے کھڑے ہو کے کوئی بھی چلا سکتا ہے، کوئی کچھ بھی ایلیگیشن لگا سکتا ہے. کورٹ میں آئیں. کورٹ میں آج یہ خاتون بالکل چپ تھی. ان کے لائر کے پاس دینے کے لیے کوئی ایویڈنس نہیں تھا. ان کے لائر، بلکہ ہمارے جو کاؤنسل یہ ان کے لائر ہیں، وہ بھی عامر کے ساتھ شو کا حصہ رہے ہیں. تو مجھے اس پر بھی افسوس ہی ہے کہ وہ ان کے شو پہ اپیئر ہوتے تھے، وہ اچھے سے جانتے ہیں عامر کو. تو بہرحال افسوس ہے. جاتے جاتے بس میں ایک بات کہوں گی، خاتون کو ایک ایڈوائس بھی دوں گی کہ ریز یور آرگیومنٹس ناٹ یور وائس. کیونکہ ملزمہ تو جیل میں آپ کو پتہ ہے کہ اس کا ریمانڈ ہوا ہوا ہے، جیل ریمانڈ. اور آج کورٹ نے بہت پیشنٹلی ساری پارٹیز کو سنا ہے، ایکیوز کے وکیل کو بھی سنا ہے، ہمیں بھی سنا ہے، اور پروسیکیوٹر جو ہیں FIA کے ان کو بھی سنا ہے. اور پروسیکیوٹر سے جتنے بھی انہوں نے سوال کیے اس کی انہوں نے ان کی ویڈیوز اور باقی چیزیں جو ہے نا کورٹ کو دکھائی ہیں. کورٹ نے خود اس کو آبزرو کیا ہے اور جو اس کے ثبوت ہیں وہ بھی ہم نے بتائیں. اور کیونکہ یہ پرٹیکولرلی ایک سائبر کرائم کا کیس ہے تو آرگومنٹ بھی اسی پہ ہونے تھے. وہ کہ لوگ ادھر ادھر کی باتیں کر رہے تھے کہ بھائی لیکن ایکچولی یہ سائبر کرائم کا کیس ہے. اور ہم نے کورٹ کو یہی بتایا کہ یہ ایگزمپلری جو ہے نا کیس ہے کہ جس میں اس کو خراب کیا گیا ہے، جو سینٹیٹی ہوتی ہے بیڈروم اور جو میاں بیوی کے رشتوں کو جس طرح سے نقصان پہنچا ہے، وہ ایک بہت ہی مثالی کیس ہم سمجھتے ہیں یہ ہے. کیونکہ اس نے ہر چیز میں ایکسیپٹ کیا ہے کہ اس نے یہ ویڈیو بنائی ہے. کہیں وہ کہتی ہے میں نے وائرل کیا، کہیں کہتی ہے میں نے نہیں کیا، میں نے بلاگر کو دیا. تو اس ساری صورتحال میں کورٹ کا فیصلہ جو ہے کل آئے گا 9:30 بجے، کیونکہ آج کورٹ نے جو ہے نا وہ اپنے آرڈر کو ریزرو کیا ہے اور انہوں نے مختلف لوگوں کو سن کے یہ ڈیسائیڈ کیا ہے. ہم نے کورٹ کو یہ بھی بتایا ہے کہ یہاں پہ جو اس کی مدر ہیں، جو کہ اس پورے سارے کرائم میں پورا انوالو ہیں وہ، اور پیسوں کی وصولی میں بھی وہ انوالو ہیں، تو انہوں نے یہاں پہ میڈیا کے ساتھ بات کرتے ہوئے مختلف جگہوں پہ فیملی کو تھریٹ پاس کیا اور مسلسل وہ تھریٹننگ میسیجز ان کے اور انٹرویوز آ رہے ہیں جس پہ ہم
کورٹ میں جا رہے ہیں ڈیفیمیشن کے کیس کے لیے بھی اور کرمنل کمپلین بھی داخل کر رہے ہیں ان کے خلاف، کیونکہ ایف آئی اے بھی اب اس کو انکوائر کر رہی ہے کہ اس کا کیا رول ہے اس سائبر کرائم کے حوالے سے، کیونکہ وہ مسلسل سائبر اسپیس پہ وہ دھمکیاں فیملی کو دے رہی ہیں، اور یہ ساری چیزیں ہم اللہ ٹی وی کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو سے باخبر رہ سکیں۔ اللہ ٹی وی پاکستانیوں کا عوامی چینل ہے، ہم صرف اپنی نہیں سناتے، آپ کی بھی سنتے ہیں۔ کسی بھی خبر پر تبصرہ کرنے کے لیے ہمارے واٹس ایپ نمبر پر اپنا پیغام بھیجیں۔